अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, स्टूडियो वन की एक नई वीडियो में आप सबको खुशामदीद। मुसलमानों की तारीख में नबूवत के झूठे दावेदारों की पूरी एक दास्तान है। आज इस दास्तान में से हम आपको एक ऐसे झूठे नबूवत के दावेदार का किस्सा सुनाएंगे जो बुनियादी तौर पर एक हकीम था, मगर इसने एक मुर्दे को जिंदा कर दिया। लोगों ने यह मुआजरा अपनी आंखों से देखा। लोगों के सामने ये शख्स कई मर्तबा समुंदर के पानियों पर चलकर दिखा देता, जो कि एक नामुमकिन बात है, और कई मूजी बीमारियों को ये शख्स फौरन से ठीक कर देता। आज की इस वीडियो में हम आपको इस हाजिक तबीब के अहवाल के बारे में बताएंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप सब दोस्तों से ये गुजारिश करता हूं कि अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक कर दें और साथ बने बेल के आइकन को भी प्रेस कर दें। मुल्क मिस्र में तीनस का कस्बा एक हाजिक तबीब की वजह से बहुत मशहूर था। लोग दूर दूर के इलाकों से अपने बीमारों को इस तबीब के पास लेकर आते। ये तबीब लोगों के मर्ज की तशखीस करता, उनको दवा देता और रात गए तक बीमारों का मुलाहिजा करता रहता। यह शख्स मुख्तलिफ बीमारियों पर गौर व फिक्र करता रहता। पुराने हकीमों के आजमूदा नुस्खों से आगे वो नई अद्विया की इजाद पर गौर करता। यह शख्स बीमारियों की वजूहात पर गौर करता, जड़ी बूटियों और दूसरी अशिया पर तजर्बे करता रहता। इन तजर्बात की रोशनी में इसने मसनूई बर्स और जजाम की बीमारियों का नुस्खा भी दरियाफ्त कर लिया था। इस हकीम का नाम याहिया बिन फारिस साबाती था। इसकी शोहरत पूरे मिस्र में फैल चुकी थी। मरीजों की कसरत और दौलत की रेल फेल ने इसे मजीद तरक्की करने पर मजबूर कर दिया। इसने समुंदर के किनारे एक महल भी तामीर कर लिया। लोगों को इससे मुलाकात के लिए घंटों इंतजार करना पड़ता। बाज़ औक़ात तो मरीज की बारी अगले रोज आती। इस वजह से तीनस कस्बे के रहने वालों की किस्मत भी जाग उठी थी। परदेसी लोगों की आमद से दुकानदारों का खूब काम चमका। कच्चे मकानात की जगह पुख्ता मकानात बनने लगे। जब लोगों की तिजारत बढ़ी तो आम अवाम हकीम याहिया के अकीदतमंद बनते चले गए। इज्जत और अकीदत में इजाफा देखकर वो तरक्की के मुख्तलिफ मंसूबे बनाने लगा। वो मसनूई बर्स, जजाम और आम बीमारियों के इलाज का माहिर हो चुका था। ये खलीफा मोतिज बिल्ला अब्बासी का दौरे हुकूमत था। ये शख्स एक इंतहाई कमजोर हुक्मरान था। इससे रियासत सही तरह से संभाली ना गई और इक्तदार इसके हाथों से जा निकला। इस पूरा शोब और कमजोर हुक्मरानों के दौर में याहिया बिन फारिस भी इक्तदार का ख्वाहिशमंद था, लेकिन उसका मसला ये था कि वो सिर्फ एक हकीम था, बीमारियों का इलाज करने वाला, जबकि इक्तदार के लिए सियासी कुव्वत की जरूरत होती है। वो सोचता रहा। कुरान और हदीस के अलूम पर भी इसकी नजर थी। इसका ईमान था कि जब दुनिया के हालात बहुत खराब हो जाएंगे तो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम जमीन पर तशरीफ लाएंगे। उस वक्त आलमे इस्लाम के हालात बहुत संगीन थे। मरकजी हुकूमत की गिरफ्त महल्लाती साजिशों और उमरा की रेशा दुआनियों की वजह से कमजोर पड़ चुकी थी। इन हालात को देखते हुए याहिया बिन फारिस ने दावा कर दिया कि वो मसीह अलैहिस्सलाम है, जिसने कुर्बे कयामत इस जमीन पर दोबारा उतरना है। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के नजूल के बारे में तिरमिज़ी, मसनद अहमद, बुखारी, मुस्लिम, मिशकात, अबू दाऊद, इब्ने माजा और मुस्तदरिक में तफसील दर्ज है। इन तमाम हदीस का खुलासा ये है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरे और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के दरमियान कोई नबी नहीं। दूसरी तरफ यहूदी और ईसाई भी अपने अपने मसीह मऊद की आमद के मुंतजिर हैं। इन दोनों अक़वाम की किताबें और लिटरेचर भी एक मसीह मऊद के आने की पेशन गोइयों से भरे पड़े हैं। याहिया बिन फारिस ने मसीह मऊद होने का दावा तो कर दिया, लेकिन लोगों ने इससे मोजज़ात तलब किए जिनका जिक्र कुरान मजीद में मौजूद है। याहिया ने लोगों को ज़बानी कलामी मुतमईन करने की कोशिश की, लेकिन लोग मुतमईन ना हुए। याहिया इस बात पर बज़िद था कि वो मुर्दे को जिंदा कर सकता है, जजाम के मरीज को तंदुरुस्त कर सकता है, बर्स का मर्ज दूर कर सकता है और पानी पर भी चल सकता है। अब कुछ सादा लोग तो इसके ज़बानी दावों से मुतासिर होकर इसके मुतक़िद हो गए। इसके ज़ेरे इलाज मरीजों ने भी इसके दावों को सच्चा समझा, क्योंकि इसी की वजह से उनके अमराज में उन्हें शिफा हासिल हुई थी। एक मर्तबा एक ज़ेरे इलाज मरीज शफायाब होकर तो चला गया, लेकिन कुछ अरसे के बाद वो फौत हो गया।
وہ دور دراز علاقے کا رہنے والا تھا۔ کچھ عرصے بعد اس کے رشتہ دار یحییٰ بن فارس سے ملے اور اس کی وفات سے اسے مطلع کیا۔ رشتہ داروں نے یحییٰ سے کہا کہ آپ مسیح موعود ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں، مسیح موعود کی طرح ہمارے مردے کو زندہ کر کے دکھا دیں۔ اگر آپ ایسا کرتے ہیں تو ہم آپ کی حیثیت کو تسلیم کر لیں گے۔ حکیم یحییٰ نے کہا کہ وہ اگلی جمعرات کو اس مردے کو زندہ کرے گا۔ حکیم یحییٰ کو اس گاؤں میں لے جایا گیا جہاں وہ مردہ دفن تھا۔ پورا گاؤں مردہ زندہ کرنے کا کرشمہ دیکھنے کے لیے اس قبرستان میں جمع ہو گیا۔ حکیم یحییٰ نے اس مردے کے لواحقین کو کہا کہ اس کی قبر کھود کر اس کے کفن کا ٹکڑا کاٹ کر لایا جائے۔ یحییٰ بن فارس کا خیال یہ تھا کہ یہ ایک مشکل کام ہے اور کوئی بھی مردے کی قبر کھودنے کی جرت نہیں کرے گا، لیکن دوسری طرف لواحقین نے نہ صرف قبر کھود ڈالی بلکہ مطلوبہ جگہ سے مطلوبہ کفن کا ٹکڑا کینچی سے کاٹ کر گھر میں ٹھہرے ہوئے حکیم یحییٰ کو دے دیا۔ حکیم یحییٰ نے اس کفن کے ٹکڑے سے ایک صفوف تیار کیا۔ اس کے بعد قبر پر جا کر میت کے سامنے اس صفوف کو سلگایا اور کچھ پڑھنا شروع کر دیا۔ ایک دم ہر طرف دھواں سا پھیلنا شروع ہو گیا۔ اس دھوئیں میں لوگوں نے دیکھا کہ مردہ کفن ہٹا کر قبر میں سے کھڑا ہو گیا ہے۔ لواحقین جو قبر کے بالکل قریب تھے انہوں نے مردے سے باتیں کی، سوال کیے، جس کا مردے نے صاف صاف جواب دیا۔ اس کے بعد وہ مردہ پھر قبر میں لیٹ گیا اور اپنی پرانی حالت یعنی مردہ کی حالت میں آ گیا۔ یہ منظر لوگوں کے لیے بے حد حیران کن تھا، لیکن لوگ یہ بھول گئے کہ یہ صرف نظر بندی تھی اور کچھ بھی نہیں۔ اس واقعے کے بعد ہزاروں لوگوں نے یحییٰ صاباتی کو مسیح موعود تسلیم کر لیا۔ پورے مصر میں اس کی شہرت ہو گئی۔ لوگ اپنے مردوں کو دفنانے کی بجائے چارپائیوں پر ڈال کر اس کے طب خانے لے آتے، لیکن یحییٰ مختلف ہیلے بہانوں سے ان کی مردوں کو زندہ کرنے کی فرمائش کو رد کرتا جاتا۔ یحییٰ جانتا تھا کہ اس کی نظر بندی ہر دفعہ لوگوں کو بے وقوف نہیں بنا سکے گی۔ یحییٰ صاباتی برس کے مریض کو شفایاب کرنے کا بھی دعوے دار تھا۔ یحییٰ پہلے ایک خاص قسم کا صفوف بناتا، پھر اس صفوف کو زمین میں گاڑ دیتا۔ جب اس میں سفید کیڑے پیدا ہو جاتے تو ان کیڑوں کو کسی شیشی میں ڈال کر روغن بنا لیتا تھا۔ اس روغن کو اپنے خاص ملازموں کو دے کر حمام میں بھیجتا، جو بے خبری میں کسی امیر زادے کے جسم پر اس روغن کو لگا دیتے۔ روغن کے اثر کی وجہ سے شکار شخص کے جسم پر برس کے داغ ظاہر ہو جاتے۔ یہ امیر شخص حکیم یحییٰ کے مطب میں آتا اور اس کا علاج ایک خاص دوا سے کرتا۔ یہ خاص دوا مریض کے داغوں پر لگائی جاتی۔ اس دوا کے لگنے سے یہ برس کے داغ فوراً سے صاف ہو جاتے اور لوگ صاباتی کو مسیح موعود سمجھنے لگ جاتے۔ یہ برس کی بیماری بھی مصنوعی تھی اور اس کا علاج بھی مصنوعی تھا۔ اسی طرح حکیم صاباتی نے مصنوعی جذام پیدا کرنے کا نسخہ بھی دریافت کیا ہوا تھا۔ یہ پہلے لوگوں کے اوپر اس مصنوعی جذام کے آثار نمایاں کرتا۔ لوگ اس بیماری سے پریشان ہو کر یحییٰ کے پاس آتے لیکن وہ معذرت کرتا۔ لوگ مایوسی کے عالم میں اپنے مریضوں کو واپس لے جانے لگتے تو خفیہ طریقے سے انہیں کہا جاتا کہ آپ حکیم صاحب کو ان کے منصب کے مطابق التجا کریں۔ چنانچہ جب یہ لوگ حکیم یحییٰ کو مسیح موعود کہہ کر شفایابی کی درخواست کرتے تو یحییٰ گرم پانی سے ان کو غسل کرانے کا حکم دیتا۔ اسی گرم پانی میں وہ مصنوعی جذام کو ختم کرنے والی دوائی بھی ڈال دیتا۔ لوگ جب اس گرم پانی سے غسل کرتے تو ان کے ہاتھ پاؤں اور چہرے سے جذام کے آثار ختم ہو جاتے۔ سادہ لوگ یہی سمجھتے کہ حکیم یحییٰ نے ان کے جذام کے مرض کو ٹھیک کر دیا ہے، اور یہ اس وجہ سے ہوا کہ انہیں مسیح موعود کی توجہ اور برکت حاصل ہوئی۔ اس کے علاوہ یحییٰ نے کئی بار لوگوں کو سمندر کے پانی پر چل کر دکھایا۔ علماء کے نزدیک یہ بھی صرف اور صرف ایک شیطانی حربہ تھا اور کچھ نہیں۔ حکیم یحییٰ کے اس عمل کی وضاحت علامہ عبد الرحمن بن ابو بکر دمشقی نے اپنی کتاب المختار و کشف الاسرار میں بھی کی ہے۔ ہزاروں لوگوں نے حکیم یحییٰ کو مسیح موعود تسلیم کر لیا تھا۔ اس کے پاس دولت بھی بے تحاشا جمع ہو گئی تھی، لیکن مسیح موعود کے بارے میں احادیث کی کتب جن واقعات کا ذکر کرتی ہے وہ ایک بھی پیش نہ آیا۔ نہ تو حکیم صاباتی نے کسی لشکر کی قیادت کی، نہ ہی عیسائیت ختم ہوئی اور نہ ہی یہودیت، نہ ہی حکیم یحییٰ کا کسی دجال سے مقابلہ ہوا۔ ہر عروج کو زوال ہے۔
حکیم یحییٰ ایک کامیاب حکیم ضرور تھا، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ لوگوں کو اس کے فریب اور دھوکہ بازی کی سمجھ آنا شروع ہو گئی۔ لوگ اس سے قطع تعلقی اختیار کرتے چلے گئے۔ اس کے مرنے کے بعد اس کے تمام دعوے اس کے ساتھ زمین کے اندر دفن ہو گئے۔ اللہ تعالی ہم سب کو دین کی اصل پہچان حاصل کرنے اور اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ دوستو کمنٹ سیکشن میں آمین لکھ کر اس دعائے خیر کا حصہ ضرور بنیں اور صدقہ جاریہ کمائیں۔ اس ویڈیو کو لائک اور اپنے واٹس ایپ، فیس بک، ٹویٹر اور دیگر سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ جزاک اللہ۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ دوستوں سے ایک بار پھر ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔